اس کائنات میں وہ ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے، وہ ہوگا جو اللہ چاہے گا، وہ ہوا جو اللہ نے چاہا۔ ساری دنیا کے انسان جو چاہتے ہیں اللہ کے بغیر نہیں کر سکتے۔ اللہ جو چاہتا ہے ہم سب کے بغیر کر دیتا ہے۔ یہ ذہن بنا کر پھر اللہ اس بات پہ لاتا ہے، جب سب کچھ تیز لات کے ساتھ میں ہو تو اللہ کے مان کے چل کہ یہ تیری پھر تھوڑی سی زندگی ہے۔ جیسے اللہ نے اس کائنات کو بنایا ہے ایسے ہی اس کائنات کو توڑنے والا ہے۔ ایک دن آئے گا، وہ قریب آ چکا ہے، اسے کوئی روک نہیں سکتا، ہٹا نہیں سکتا۔ وہ آئے گا، وہ اچانک آئے گا۔ وہ کیسے آئے گا؟ ایک آواز آئے گی، بڑی خوفناک ہوگی۔ عجیب دن ہوگا، شب جمعہ آئے گی، جمعہ کی رات آئے گی۔ کسی کو نہیں خبر کہ آج کائنات کی آخری رات ہے۔ پرندے واپس ہوں گے اپنے درختوں پر، گھونسلوں پر، شیر اپنے شکاریوں پر۔ وہ آواز ایک دم تیز ہوگی، تیز ہوگی۔ آواز کی شدت کانوں کے پردے پر۔ انسان بڑا سخت جان ہے، یہ جان، یہ نہیں مرے گا۔ پہلے جانور مرے گا، پہلے آسمان ٹوٹے